السلام علیکم ناظرین، آج کی افسوس نہ خبر ویڈیو نے کوئی سامنے نہیں کیا. اس کی ڈیتھ ہوئی، اس کی ڈیتھ کیسے ہوئی وہ بتاؤں گا. یہ گاڑی سے جا رہی تھی، خطرناک ایکسیڈنٹ کی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہوئی. اس کے بارے میں آپ لوگوں نے کیا ہے کمنٹ باکس میں لازمی بتانا. یہ بڑے کانٹینٹ کریٹر تھے، ان کی ڈیتھ ہو گئی. ان کے بارے میں آپ لوگوں نے کیا رائے. اللہ حافظ، ملتے ہیں ایسی اور افسوس ناک خبر ویڈیو میں. ایسی اور افسوس ناک خبر ویڈیو نکل سامنے آئی گئی تو ہم لوگ آپ لوگوں کو شیئر کریں گے.